हेलो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अपने दोस्तों को शेयर करें। दोस्तों, रियासत बहावलपुर जो कि 1727 में मर्ज़ वजूद में आई और इसकी बुनियाद नवाब सादिक मोहम्मद ख़ां अव्वल ने रखी। सबसे पहले तहसील लियाकतपुर का कस्बा आलाबाद इसका पहला दारुल खिलाफा करार पाया। सन 1258 में जब हलाकू खां ने बगदाद की ईंट से ईंट बजाई तो वहाँ के शहजादों ने दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों का रुख किया। इसी दौरान अमीर चनी खां अब्बासी ने बरसगीर का रुख किया। अमीर चनी खां अब्बासी को अकबर आज़म के बेटे जहांगीर ने 5 हज़ारी का मनसब अता करते हुए इनाम के तौर पर एक बड़ा इलाका भी दे दिया। अमीर चनी खां के 2 बेटे थे, अमीर मेहदी खां और दाऊद खां। एक वक्त ऐसा भी आया कि इन दोनों भाइयों के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए कि नौबत खाना जंगी तक जा पहुंची। मेहदी खां की औलाद कुल्हड़ा कहलाई और उन्होंने सिंध को ही अपना पाया तख्त बना लिया, क्योंकि इस जंग में सिंधियों ने कुल्हड़ा ख़ानदान का साथ दिया था, जबकि अरबों ने दाऊद का साथ दिया था। यूं दाऊद पोता अब्बासी इसी दाऊद की नस्ल में से है, लिहाजा नवाब सादिक मोहम्मद ख़ां अव्वल अमीर दाऊद की 13वीं पुश्त में से हैं। नवाब सादिक मोहम्मद ख़ां अव्वल ने मौजूदा शहर बहावलपुर के अलावा सादकाबाद और शरीफ, खानपुर, मिंजनाबाद, शहर फरीद रियासत, जैसलमेर रियासत, बीकानेर रियासत, कल्हड़ों से फ़तह किए और मौजूदा रियासत बहावलपुर की संग बुनियाद रखी। और जब नादिर खां दुरानी हिंदुस्तान पर हमला आवर हुआ तो इन्होंने सबसे पहले इनको नवाब के खिताब से नवाजा। दोस्तों, ये तो था बहावलपुर का मुख्तसर तारुफ। मेरा असल मकसद आपको रियासत बहावलपुर के रोशन पहलू से आगाह करना है, जिनको हम फरामोश कर चुके हैं। तो दोस्तों, न्यू सेगमेंट शुरू करने से पहले आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को शेयर कर दें। फ्रेंड्स, मैं आज आपको जिस अहद साज शख्सियत के बारे में बताने जा रहा हूँ वो नवाब 23 सितंबर 1904 नवाब बहावल अब्बासी के यहाँ पैदा हुआ। ये शहज़ादा सिर्फ अभी 2 साल ही का था। अपने वालिद के साथ हज की शहादत हासिल करने गया। अचानक नवाब बहावल अब्बासी का इंतकाल हो गया। यूं 17 मई 1907 सिर्फ 3 साल की उम्र में ये शहज़ादा तख्त नशीन हुआ। आला तालीम की गर्ज से 1913 में इनको इंग्लैंड रवाना कर दिया गया, जहां इन्होंने 1915 तक आला तालीम हासिल की। इसके बाद उन्होंने एचिसन लाहौर में 1921 तक तालीम हासिल की। 1924 का वो दिन भी आ गया जब वायसराय हिंद लॉर्ड रीडिंग के हाथों नवाब सर सादिक मोहम्मद ख़ां अब्बासी की ताजपोशी की गई और इसी दौरान बहावलपुर में रीडिंग सेंटर लाइब्रेरी का संग बुनियाद भी रखा गया। वायसराय लॉर्ड रीडिंग के नाम से मंसूब करते हुए इस लाइब्रेरी का नाम सेंट्रल रीडिंग लाइब्रेरी रखा गया, जो नवाब साहब की इल्म दोस्ती की लाजवाल मिसाल है। जामिअतुल अज़हर की तर्ज पर जामिया अब्बासिया कायम की गई, जहां दीनी तालीम के अलावा अंग्रेज़ी की तालीम भी दी जाती थी। दोस्तों, बहावलपुर के मशहूर आलिम ग़ुलाम मोहम्मद घोटवी को इस जामिया का पहला इंचार्ज बनाया गया और उस वक्त ये इदारा इस्लामिया यूनिवर्सिटी के नाम से पहचाना जाता है।
طبیہ کالج قائم کیا گیا جہاں حکمت کی تعلیم دی جاتی تھی۔ نواب صاحب نے مردوں کے علاوہ خواتین کو علم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے صادق گرلز اسکول اور صادق گرلز کالج قائم کیا، جو اب خواتین کی یونیورسٹی بن چکی ہے۔ ٹیکنالوجی کالج قائم کیا۔ 1954 میں ایچیسن کالج کی طرز پر صادق پبلک اسکول کا قیام عمل میں لایا گیا۔ کامرس کالج، شاہی مسجد، کھیلوں کو فروغ دینے کے لیے ڈرنگ اسٹیڈیم بنایا گیا۔ ڈرنگ اسٹیڈیم کا نام ڈرنگ اس لیے رکھا گیا کہ پاکستان کے قیام کے وقت بہالپور ریاست کے وزیر اعظم کا نام ڈرنگ تھا، جنہوں نے اسٹیڈیم کو قائم کرنے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ 1976 میں بہالپور میوزیم قائم کیا گیا۔ بہالپور ریاست میں زرعی شعبے کو ترقی دینے کے لیے ستلج ویلی پروجیکٹ قائم کیا گیا، جس کی خاطر 1926-27 کو بہاول نگر میں ہیڈ سلیمان کی اور اچ میں ہیڈ پنجرت قائم کیا گیا، اور اس طرح ریاست بہالپور میں نہروں کا جال بچھا دیا گیا۔ فورٹ عباس منڈی، جزمان، حاصل پور، ہرون آباد، صادق آباد، لیاقت پور میں نئی منڈیاں قائم کی گئیں۔ 1942 میں عوام کی تفریح کے لیے چڑیا گھر کا قیام عمل میں لایا گیا۔ 2 لائنوں پر مشتمل ٹرین کی پٹڑی بہالپور تا کراچی قائم کی گئی۔ چونکہ برٹش حکومت نے سنگل ٹرین کی پٹڑی بنائی ہوئی تھی، لیکن نواب آف بہالپور نے لودھرا سے لے کر کراچی تک دوسری ٹرین کی پٹڑی اپنے خرچے سے بنوائی۔ دوستو، یہ وہی وقت ہے جب نواب صاحب اور قائد اعظم کے درمیان دوستی کا آغاز ہوا، لیکن سر سکندر حیات جو کہ پنجاب میں یونیسٹ پارٹی کے سربراہ تھے، ان کو اس ریاست کی خوشحالی ایک آنکھ نہ بھائی، اور انہوں نے اس ریاست اور اس ستلج ویلی پروجیکٹ کے خلاف اپنی سازشوں کا آغاز کر دیا، جس کو بعد میں مولوی غلام حسین قریشی نے بے نقاب کیا۔ اس مقدمے کی پیروی قائد اعظم محمد علی جناح نے کی اور فیصلہ ریاست بہالپور کے حق میں ہوا۔ نواب صاحب نے علی گڑھ کالج کو خطیر رقم عطیہ کی۔ انجمن حمایت اسلام کے سالانہ اجلاس منعقدہ لاہور کی صدارت کی۔ 1930 میں کپور تھلہ میں جامع مسجد تعمیر کروائی۔ پنجاب میں یونیورسٹی لاہور کا اولڈ کیمپس تعمیر کروایا۔ کنگ ایڈورڈ کالج کا بہالپور بلاک ہال، ایچیسن کا بورڈنگ ہاؤس، بہالپور وکٹوریہ ہاسپٹل کا قیام 1906 میں عمل میں لایا گیا۔ 1930 میں اس کا شمار دنیا کے بہترین ہسپتالوں میں ہونے لگا۔ تقسیم ہند کے دوران پنڈت جواہر لال نہرو اور سردار پٹیل نے ریاست بہاولپور کو پاکستان میں شامل نہ کرنے کی بہت کوششیں کی۔ آخرکار نواب صاحب کو بہت سی امارات کا لالچ دیا گیا، لیکن نواب صاحب نے انکار کر دیا اور بہاولپور کو پاکستان میں شامل کرنے کا اعلان کر دیا۔ پاکستان کا پہلا دورہ جب شاہ ایران نے کیا تو نواب صاحب نے سونے اور چاندی کے قیمتی برتن ایک ٹرین میں رکھ کر ایران کو بھجوائیں۔ قائد اعظم نے انہیں محسن پاکستان کا خطاب دیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے ایک مرتبہ فرمایا، حالانکہ پاکستان ابھی مرز وجود میں نہیں آیا تھا، لیکن ریاست بہالپور کی صورت میں پاکستان موجود تھا۔ پاکستان بننے کے بعد نواب صاحب نے
ابتدائی طور پر ملازمین کے تنخواہوں اور دفاتر کے اخراجات کے لیے 7 کروڑ روپے اور بعد ازاں 2 کروڑ روپے کی خطی رقم حکومت پاکستان کو عطیہ کی۔ مہاجرین کی خوراک کے لیے 22,000 ٹن گندم مہیا کی۔ مہاجرین کی آبادکاری کے لیے ایک وزارت قائم کی جس کے وزیر مخدوم الملک غلام محمد میرا شاہ کو مقرر کیا گیا تاکہ مہاجرین کی آبادکاری آسان طریقے سے کی جائے۔ دوستو، نواب آف بہالپور کے متعلق ایک دلچسپ واقعہ آپ کو بتاتا ہوں۔ نواب صاحب اکثر گرمیوں کی چھٹیاں لندن میں گزارتے تھے۔ ایک دن چہل قدمی کرتے ہوئے بغیر پروٹوکول کے اکیلے ہی رولز رائس گاڑیوں کے شو روم جا پہنچے۔ نواب صاحب شو روم کے اندر جانا چاہتے تھے مگر ملازم نے یہ کہہ کر روک دیا کہ یہ گاڑی خریدنا آپ کے پاس کی بات نہیں، یہ امیر لوگوں کی شوق ہیں۔ نواب صاحب تو اس وقت خاموش ہو کر لوٹ آئے، لیکن دوسرے دن اپنے شاہی لباس میں ملازموں کے ساتھ دوبارہ شو روم آ پہنچے اور وہاں کھڑی 6 کی 6 گاڑیاں خرید کر بہالپور روانہ کر دیے، اور ساتھ ہی یہ فرمان بھی جاری کیا کہ ان گاڑیوں کو میونسپل کمیٹی کے حوالے کر دیا جائے۔ آگے جھاڑو باندھ کر شہر کی صفائی کے لیے رولز رائس گاڑیاں استعمال ہونے لگیں۔ نواب صاحب کے اس اقدام سے رولز رائس گاڑیوں کی خرید میں نمایاں کمی ہوئی۔ آخرکار رولز رائس کمپنی کے مالک کو معافی مانگنے نواب صاحب کے پاس خود چل کر آنا پڑا اور تحریری معافی نامہ بھی لکھنا پڑا اور درخواست کی کہ گاڑیوں کو سڑکوں کی صفائی سے ہٹایا جائے۔ نواب صاحب نے درخواست منظور کر لی اور کمپنی کے مالک نے اور گاڑیوں کے نئے ماڈلز نواب صاحب کو بھجوائیں۔ ان میں سے ایک گاڑی نواب صاحب سعودی عرب کے بادشاہ کو گفٹ کی، جو کہ عرب کی سرزمین پر چلنے والی پہلی رولز رائس گاڑی تھی۔ تو فرینڈز، یہ تھے محسن پاکستان نواب آف بہالپور۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کا شرف عطا فرمائے۔ ہماری نیو ویڈیوز تک اللہ حافظ۔ کھڑی دے دے ہاں سنیڑا اینا لوکاں کو، کھڑی دے دے ہاں سنیڑا اینا لوکاں کو، اللہ آن وساوے ساجاں چوکاں کو، اللہ آن وساوے ساجاں چوکاں کو، کھڑی دے دے ہاں، کھڑی دے دے ہاں۔ پیغمبرا سلطان سکندرا، پھر پیغمبرا سلطان سکندرا، میں مر گئے وے، میں مر گئے وے، میں مر گئے۔ ہائے ترس نہیں آندا اینا لوکاں کو، ہائے ترس نہیں آندا اینا لوکاں کو، اللہ آن وساوے ساجاں چوکاں کو، اللہ آن وساوے ساجاں چوکاں کو، کھڑے رہندے ہاں، کھڑے رہندے ہاں۔ منجیاں رنگن کٹیاں، چڑن
मंजियां रिंगन कटियां छाता पिलावा छाता पिलावा छाता पिलावा कुछ तू भी दसा इना लोकां को कुछ तू भी दसा इना लोकां को अल्लाह आन वसावे साजा जोकां को अल्लाह आन वसावे साजा जोकां को खड़े रे दिया खड़े रे दिया जमागो मैं बनावा जमागो मैं बनावा अल्लाह हुण मेरा अल्लाह हुण मेरा अल्लाह हुण मेरा हाय क्या मैं डसा इना लोकां को हाय क्या मैं डसा इना लोकां को अल्लाह आन वसावे साजा जोकां को अल्लाह आन वसावे साजा जोकां को खड़े रे दिया खड़े रे दिया को जाने दुख सुनावा के को जाने दुख सुनावा कोई नहीं मेरा कोई नहीं मेरा कोई नहीं मेरा हाय की मेरे माता इना लोकां को हाय की मेरे माता इना लोकां को अल्लाह आन वसावे साजा जोकां को अल्लाह आन वसावे साजा जोकां को खड़े दे दिया सुनेड़ा इना लोकां को खड़े दे दिया सुनेड़ा इना लोकां को अल्लाह आन वसावे साजा जोकां को अल्लाह आन वसावे साजा जोकां को अल्लाह आन वसावे साजा जोकां को अल्लाह आन वसावे साजा